घरों की मरम्मत, नई स्टोरी या नया कमरा बनाने के लिए गवर्नमेंट 5 से 10 लाख तक बिला सूद कर्ज दे रही है। अप्लाई कैसे करना है? सबसे पहले गूगल पे जाके आपने सर्च करना है अपनी छत अपना घर। अपनी छत अपना घर लिख के सर्च करना है। सबसे पहली वेबसाइट आपने ओपन कर लेनी है, अपनी छत अपना घर। तो ये देखिए ओपन हो गई है, इसको क्लोज़ कर देना है आपने। इसको हम करते हैं क्लोज़। ये नीचे दो ऑप्शन लिखे हुए हैं, अपनी छत अपना घर। अगर आपने का प्लाट खाली है तो पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अप्लाई करना है। अगर आपने अपने घर में कोई नया कमरा बनाना है या अपने अपर स्टोरी बिल्डिंग बनी हुई है उसमें नया कमरा या नई स्टोरी ऐड करनी है तो दूसरे ऑप्शन पर क्लिक करके आपने अप्लाई करना है। तो मैं दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, तो मैं इसके लिए अप्लाई करता हूँ। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं और आपको अप्लाई करके दिखाते हैं। तो मैंने क्लिक कर दिया। आगे दो कैटेगरीज ओपन होगी, इम्प्रूव एंड स्ट्रेंथ योर एग्जिस्टिंग होम। मौजूदा घर को आपने रिपेयर करना है, टूट फूट है उसको मरम्मत करना है। तो पहली कैटेगरी में अगर आपने घर में कोई एडिशनल स्टोरी यानी और मकान बनाने हैं तो दूसरी कैटेगरी में। तो मैंने घर की रिपेयर करनी है तो पहली कैटेगरी में मैं अप्लाई करूँगा। इसमें भी दो ऑप्शन है, रिपेयरिंग के लिए अलहदा है, अगर आपने एक इजाफी कमरा बनाना है तो उसके लिए अलहदा ऑप्शन है। तो मैंने सिर्फ रिपेयरिंग करनी है तो पहले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। इसके लिए 5 लाख गवर्नमेंट बिला सूद कर्ज देगी और 3 साल में ये वापस करना होगा। तो दूसरी कैटेगरी में अगर देखें तो गवर्नमेंट 10 लाख रुपए कर्ज़ा दे रही है एडिशनल स्टोरी बनाने के लिए और ये 6 साल में वापस करेंगे हम। तो मैं घर की मरम्मत के लिए कर्ज़ लेना चाहता हूँ, वो 5 लाख है। तो इसके लिए अप्लाई के बटन पर क्लिक करते हैं। सबसे पहले हमने रजिस्टर होना है, अपना अकाउंट बनाना है। रजिस्टर होने के लिए इधर हमने अपना नाम लिखना है, मुकम्मल नाम, फिर शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है, फिर सन ऑफ अगर मेल है तो वालिद का नाम, अगर फ़ीमेल है तो डॉटर ऑफ के बटन पर क्लिक करके नीचे अपने वालिद का नाम लिखना है। आईडी कार्ड वालिद का अगर है तो लिख दे, अदरवाइज़ ज़रूरी नहीं है। नीचे जेंडर सेलेक्ट करनी है, मेल हैं फ़ीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, तो मेल के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। ईमेल आईडी आपने अपना लाजमी लिखना है। मोबाइल नेटवर्क सेलेक्ट करना है, जैज़ है, टेलीनार है, जो भी है। फिर आप आगे फ़ोन नंबर लिख देना है, डिवीज़न जो भी है आपकी वो लिख देनी है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है जो भी है आपका, फिर तहसील सेलेक्ट करनी है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद नीचे सिटी अपना शहर लिखना है। मेरा शहर डाहरावाला है तो मैं डाहरावाला लिख रहा हूँ। नीचे एक अच्छा सा पासवर्ड आपने रख लेना है और कन्फर्म पासवर्ड में भी वही लिख देना है। कन्फर्म पासवर्ड लिखने के बाद आपने रजिस्टर के बटन पर क्लिक करना है तो आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। चलिए मैं क्लिक करता हूँ, रजिस्टर के बटन पर अकाउंट क्रिएट हो गया और ये हमें लॉगिन पेज पर ले जाएगा। अगले पेज पर अकाउंट क्रिएट होने के बाद आ जाएंगे। इधर हमने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर पासवर्ड लिखने के बाद लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है तो फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये चेक बॉक्स बने हुए हैं, इन चारों चेक बॉक्स को आपने टिक कर देना है। ये देखिए मैं कर रहा हूँ और प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देना है तो अगला फॉर्म ओपन हो जाएगा। 3 स्टेप्स में हमने मालूमात ऐड करनी है। सबसे पहले जनरल इन्फॉर्मेशन, इसमें आपने अपनी मालूमात ऐड करनी है तो वो हम सबसे पहले ऐड करते हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है तो ये देखें सबसे पहले ऐड हो गया डाटा जो हमने रजिस्टर करते वक्त लिखा था, तो डाटा ऐड है, इसको आपने चेक कर लेना है। और नीचे अल्टरनेट सेल नंबर, अगर आपका कोई और नंबर है तो वो भी लिख सकते हैं। फिर डेट ऑफ बर्थ ऐड करनी है आपने जो आपके शनाख्ती कार्ड पर लिखी हुई है। रिलीजन, मज़हब आपका कौन सा है वो, डिसेबिलिटी मजदूरी अगर है तो यस, अगर नहीं तो नो। डिवीज़न पहले से लिखा आ गया, डिस्ट्रिक्ट भी लिखा है, तहसील जो आपकी है सेलेक्ट कर लेनी है, सिटी भी हमने पहले लिखा तो वो आ गया। आगे आपने अपना एड्रेस लिखना जो आपके आईडी कार्ड के नंबर पर लिखा हुआ है, आपका एड्रेस मुकम्मल आपने एड्रेस इधर लिखना है। अगर आपका एक ही एड्रेस है शनाख्ती कार्ड पर तो नीचे परमानेंट एड्रेस के बटन चेक बॉक्स पर आपने क्लिक कर देना है। अदरवाइज़ दूसरा एड्रेस अगर 2 हैं तो दूसरा नीचे ऐड कर देना है, अगर एक ही है तो इस पर
کلک کر دینا ہے۔ پراپرٹی انفارمیشن، آپ کی پراپرٹی جس کے لیے آپ قرض لے رہے ہیں وہ کہاں ہے۔ رورل، اگر گاؤں میں ہے تو رورل کے بٹن پر، اگر شہر میں ہے تو اربن۔ تو میری گاؤں میں ہے تو میں رورل کے بٹن پر کلک کرتا ہوں۔ اویلیبل کتنی جگہ ہے، 10 مرلے ہے، اور اس کا کیا پروف ہے آپ کے پاس۔ میرے پاس فرد ہے تو میں فرد کے بٹن پر کلک کر دوں گا۔ ڈویژن بہاولپور سلیکٹ کر دینی ہے، ڈسٹرکٹ بہاول نگر، تحصیل ہماری ہے ہارون آباد۔ تو جو بھی آپ کی ہے وہ آپ نے سلیکٹ کر دینی ہے۔ آپ نے اپنا شہر لکھنا ہے، شہر کا نام لکھنا ہے اور نیچے ایڈریس لکھنا ہے۔ یاد رہے کہ یہ پراپرٹی کا ایڈریس ہے، جدھر آپ کی پراپرٹی ہے یہ اس کا ایڈریس لکھ رہے ہیں ہم۔ تو یہ میں لکھ رہا ہوں۔ ایڈریس لکھنے کے بعد تھوڑا سا نیچے سکرول کریں گے تو نیچے لون اماؤنٹ لکھا ہوا ہے۔ ایڈریس لکھ دیا، نیچے لون اماؤنٹ، لون اماؤنٹ کے بٹن پر کیٹیگری پوچھ رہا ہے ریپیئر اینڈ اسٹرینتھ، کون سی، کافی ساری ہیں تو میں ریپیئر اینڈ اسٹرینتھ والی کیٹیگری کو منتخب کروں گا، کیونکہ میں ریپیئرنگ کے لیے قرض لے رہا ہوں، اپلائی کر رہا ہوں۔ تو نیچے اماؤنٹ لکھنی ہے، میکسیمم 5 لاکھ ہے ریپیئرنگ کے لیے، تو میں 5 لاکھ سلیکٹ کر دوں گا۔ آگے وہ بینک پوچھ رہا ہے کس کے ذریعے سے آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو امداد ملے۔ اخوت نیشنل رورل پروگرام ہے تو میں اخوت کے بٹن پر کلک کر دیتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ اخوت کے ذریعے سے مجھے رقم ملے۔ تو نیچے روف کنڈیشن ڈیمیج ڈسکرپشن، اپنے گھر کی جو حالت ہے، دیواروں کی ٹوٹ پھوٹ، اس حساب سے آپ نے چھوٹی سی ادھر تفصیل لکھ دینی ہے کہ میرے گھر کی حالت کافی خراب ہو چکی ہے، دیواروں سے سیمنٹ اتر چکا ہے، چھتیں بھی کافی ان میں سے پانی بہتا ہے۔ تو یہ میں نے پہلے لکھ کے رکھی تھی، آپ نے بھی اس طرح لکھ لینی ہے اور ادھر پیسٹ کر دینی ہے۔ نیچے ہاؤس ہولڈ انکم، تو امپلائمنٹ اسٹیٹس آف اپلیکینٹ، ہاؤس وائف اگر فیمیل ہے تو سیلف امپلائڈ یا ان امپلائڈ جو بھی ہے، بزنس ہے یا جو بھی ہے، میں ان امپلائڈ ہوں تو میں ان امپلائڈ کو سلیکٹ کروں گا۔ آگے اپلیکینٹ ایکوموڈیشن اسٹیٹس، جو اس گھر میں جس کے لیے وہ قرض لے رہے ہیں وہ کرائے پر ہے یا اپنے خاندان کے ساتھ رہتے ہیں، تو میں خاندان کے ساتھ رہتا ہوں، فیملی شیئرنگ کے بٹن پر کلک کریں گے، کرائے کا نہیں ہے اپنا ہی ہے گھر میں، فیملی شیئرنگ کے بٹن پر کلک کرنا ہے۔ تو شریک حیات کی ملازمت کی حیثیت آپ کی جو بیگم ہے وہ بھی میری ان امپلائڈ ہے اور اس کا سٹیٹس ہے وہ ہاؤس وائف، ہاؤس وائف کے بٹن پر فیملی شیئرنگ کے بٹن پر بھی کلک کریں گے۔ نیچے اپلیکینٹ کی تصویر اپلوڈ کرنی ہے جس کی درخواست ہم دے رہے ہیں، چوز فائل کے بٹن پر کلک کرتے ہیں، تصویر کو سلیکٹ کرتے ہیں اور اپلوڈ کر دیتے ہیں۔ اپلوڈ کرنے کے بعد سیو اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کرنا ہے۔ ڈو یو وانٹ ٹو سیو، اوکے کے بٹن پر کلک کر دینا ہے۔ تو یہ ہمارا ڈیٹا سیو ہو گیا اور ہمیں دوسرے سٹیپ پر لے گیا جدھر ہم نے ڈاکومنٹ اپلوڈ کرنے ہیں۔ سب سے پہلے اپلیکینٹ CNSC فرنٹ، شناختی کارڈ کی فرنٹ سائڈ اپلوڈ کرنی ہے، پھر شناختی کارڈ کی بیک سائڈ اپلوڈ کرنی ہے۔ اونرشپ ڈاکومنٹ ہم نے فرد لکھا تھا، ادھر فرد کی تصویر اپلوڈ کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے گھر کی 4 تصویریں بنا لینی ہیں مختلف اینگل سے، جہاں سے آپ کا گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، تو وہ باری باری 4 تصویریں ادھر اپلوڈ کر دینی ہیں۔ گراؤنڈ فلور کی تصویر جسے سین کہتے ہیں، ڈیمیج روف، ٹوٹ پھوٹ والی دیواریں، چھتیں، ان کی تصویریں آپ نے ادھر اپلوڈ کرنے کے بعد نیچے سیو اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے سیو اینڈ نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں گے تو یہ ڈیٹا سیو ہو جائے گا، اوپر میسج آ گیا ڈاکومنٹس ہیز بین سیوڈ سکسیسفلی۔ فیڈ بیک ریمارکس میں آپ نے ایک چھوٹے سا جملہ لکھ دینا ہے، آپ اپنے حساب سے کچھ بھی لکھ سکتے ہیں ادھر، تو میں لکھ رہا ہوں کہ I really need this loan, kindly accept my loan application۔
تو اس طرح کا کوئی بھی جملہ آپ نے اپنی طرف سے لکھ دینا ہے جو آپ کو بہتر لگے. تو مجھے یہ اچھا لگا تو میں یہ لکھ رہا ہوں. لکھنے کے بعد آپ نے نیچے سبمٹ کے بٹن پر کلک کرنا ہے. سبمٹ کے بٹن پر کلک کرتے ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ ڈو یو وانٹ ٹو سبمٹ اپلیکیشن، تو میں کہتا ہوں اوکے کے بٹن پر کلک کرتے ہیں. میں تصدیق کرتا ہوں کہ دی گئی تمام معلومات درست ہیں. اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے ایگری کے بٹن پر کلک کر دینا ہے. ایگری کے بٹن پر کلک کرتے ہیں تو کچھ ہی سیکنڈ میں یہ ڈیٹا سیو ہو جائے گا اور فائل سبمٹ ہو جائے گی. دیکھیں میسج آ گیا، ریکارڈ ہیز بین سبمٹڈ سکسیسفلی. اور یہ دیکھیں اپلیکینٹ کا سٹیٹس، یہ میرا نام آ گیا، والد کا نام آ گیا، آئی ڈی کارڈ نمبر ہے اور اپلیکیشن سبمٹڈ کا میسج آ گیا. اس طرح آپ بھی گھر بیٹھے 5 اور 10 لاکھ کے لیے بلا سود حاصل کرنے کے لیے درخواست جمع کروا سکتے ہیں. اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں.